दोस्तों, आज की वीडियो में बात होगी हिंदुस्तान के उस अजीम बादशाह के बारे में जिसने हिंदुस्तान को मंगोलों के हमलों से बचाया था। वो जालिम मंगोल जिन्होंने चाइना से लेकर यूरोप तक आधी दुनिया पर अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। लेकिन जब जब मंगोल हिंदुस्तान पर हमला करने आए तब तब उस बादशाह ने मंगोलों को पूरी तरह से शिकस्त दी थी। आखिर वो बादशाह कौन था और मंगोलों ने हिंदुस्तान पर कितनी बार हमला किया था, तो आज की वीडियो में हम ये सब जानेंगे। लेकिन हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप हमको एक सब्सक्राइब ज़रूर देंगे और हमारी हौसला अफजाई के लिए इस वीडियो को आगे शेयर भी करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मंगोलों को कौन नहीं जानता होगा। हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखने वाला शायद कोई ऐसा एक बंदा होगा जो इनसे वाकिफ नहीं होगा। दोस्तों, मंगोल कौम वो जालिम कौम थी जो 12वीं सदी के आखिर में अपने एक सरदार यानी चंगेज़ खान की सिपह सालारी में पूरी दुनिया जीतने का ख्वाब लेकर के निकली थी। और शायद मंगोलों का ये ख्वाब कुछ हद तक पूरा भी हुआ था। मंगोलों ने 100 साल से भी कम वक्त में अपने वक्त में दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत कायम कर ली थी, जिसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि मंगोलों की कायम की हुई सल्तनत इतनी बड़ी थी कि आज कई सदियां गुजर जाने के बाद भी वो मंगोल सल्तनत दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सल्तनत मानी जाती है। दोस्तों, आप उस वक्त की मौजूद मंगोल सल्तनत का नक्शा भी देख सकते हैं जो चंगेज़ खान के जरिए बढ़ाई गई थी। ये वही चंगेज़ खान था जो शुरू में तो सिर्फ चाइना को ही फतह करने का ख्वाब देखा करता था, लेकिन जब वो इतने बड़े और ताकतवर चाइना को जीतने में कामयाब हो गया तो उसके हौसले इतने ही ज्यादा और बुलंद हो जाते हैं और अब वो चाइना से सीधा यूरोप की तरफ निकल पड़ता है और रास्ते में आने वाले हर शहर को फतह करता चला जाता है। हर शहर में तबाही भी मचाता है और हर शहर को जीतता हुआ चला जाता है। और फिर एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब चंगेज़ खान और उसकी औलाद मंगोल फौजों की वजह से उसकी ये सल्तनत चाइना से लेकर यूरोप तक फैल जाती है और चंगेज़ खान का वो ख्वाब जो पूरी दुनिया को फतह करने का था, कम से कम आधी दुनिया पर उसका राज हो जाता है। दोस्तों, शायद आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये सब कुछ इसलिए मुमकिन हो पाया था कि उनकी जंगली और जालिम किस्म की फौज ने हर तरफ तबाही मचा रखी थी। दोस्तों, तारीख में आता है कि ये मंगोल फौज इतनी जालिम थी कि जिस इलाकों को भी जीत लिया करती थी उस इलाके में भरपूर तबाही मचा दिया करती थी। शहर को आग के हवाले कर दिया जाता और उस शहर में रहने वाले किसी भी इंसान को नहीं बख्शा जाता था। यहाँ तक के बच्चों, बूढ़ों और औरतों पर भी ये लोग रहम नहीं किया करते थे। बल्कि सबसे ज्यादा हैरानी की बात तो ये थी कि ये इंसानों के अलावा जानवरों तक को नहीं बख्शा करते थे। और यहाँ तक तारीख में आया है कि इस इलाके के सारी खेतों को, सारी हरी भरी चीजों को आग के हवाले कर दिया करते थे। यानी ये लोग किसी भी शहर को इस मकसद से नहीं जीता करते थे कि उस शहर को जीतने के बाद वो लोग उस शहर में एक अच्छी सल्तनत कायम करेंगे, लोगों को आगे बढ़ने का मौका देंगे और हर किसी को जीने का हक देंगे। बल्कि उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ एक ही हुआ करता था और वो ये था कि उस शहर के सारे माल को लूट लिया जाए और उस शहर में रहने वाले हर इंसान को कत्ल कर दिया जाए ताकि कोई भी उनके खिलाफ कभी भी सर ना उठा सके। दोस्तों, उनके जुल्म की दास्तान सिर्फ इतनी ही नहीं है कि ये लोग जंग जीतने के बाद लोगों का कत्ले आम किया करते थे, बल्कि ये इतने जालिम थे कि अपने मनोरंजन के लिए मारे गए लोगों के सरों का मीनार बना दिया करते थे। चाइना और उस जैसी उस दौर की मजबूत रियासतों के साथ साथ उस दौर की सबसे डेवलप और तरक्की याफ्ता शहर यानी बगदाद में उन लोगों ने ऐसी तबाही मचाई थी कि जिस तबाही का अंदाजा शायद हम और आप नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, ये बात सच है कि मंगोल एक बार जिस बड़े शहर पर हमला कर दिया करते थे वो शहर उनकी तबाही की वजह से कई सौ साल पीछे चला जाया करता था। दोस्तों, अब ये सवाल पैदा होता है कि आखिर मंगोल जब इतने ताकतवर थे और आधी दुनिया पर हुकूमत कर रहे थे तो फिर कभी हिंदुस्तान पर कब्जा क्यों नहीं कर सके। हालांकि हिंदुस्तान तो उनके बिल्कुल करीब में ही था। शायद आप लोगों के दिमाग में ये ख्याल भी आता होगा कि हो सकता है कि मंगोलों ने कभी हमारे प्यारे हिंदुस्तान पर हमला ही नहीं किया हो, वरना वो मंगोल सल्तनत जो चीन से लेकर एशिया तक पूरे इलाके पर कायम थी, उनके लिए भारत देश को जीतना क्या मुश्किल हो सकता था। लेकिन दोस्तों, असल बात यह है कि दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतवर और बड़ी से बड़ी सल्तनतों को अपने कदमों में झुकाने वाले ये मंगोल भला उस देश को कैसे छोड़ सकते थे कि जो उस दौर में इतना ज्यादा अमीर था कि उसकी अमीरी की वजह से उसे सोने
سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا، یعنی ہمارا پیارا ہندوستان اس وقت سونے کی چڑیا مانا جاتا تھا، اور ہمارا پیارا دیش یعنی ہندوستان کے قیمتی مسالے اور اس کی امیری کے بارے میں تو منگول قوم نے بہت پہلے سے ہی سن رکھا تھا، اور شاید یہی وجہ تھی کہ جب منگول تھوڑے سے ہی طاقتور ہو پائے تھے تبھی سے انہوں نے لگاتار ہندوستان پر حملہ کرنا شروع کر دیا تھا، لیکن شاید یہ ان کی طاقت سے باہر تھا جو اپنی بہت سی کوششیں کرنے کے باوجود حاصل نہیں کر پائے تھے۔ دوستو، اب یہ سوال ہے کہ آخر منگول کبھی ہمارے بھارت دیش کو جیت کیوں نہیں پائے؟ آخر وہ کون سا انسان تھا جو پوری دنیا میں تباہی مچانے والی منگول فوج اور ہمارے پیارے دیش بھارت کے بیچ میں ایک دیوار بن کر کھڑا ہو گیا تھا، اور منگول لاکھ کوششوں کے باوجود کبھی اس انسان کو اپنے راستے سے نہیں ہٹا پائے تھے؟ تو دوستو، وہ شخص 1296 عیسوی میں دہلی سلطنت کے تخت پر بیٹھنے والا سلطان علاء الدین خلجی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دوستو، ویسے تو منگولوں نے علاء الدین خلجی کے دور سے پہلے ہی ہمارے ہندوستان پر حملہ کرنا شروع کر دیے تھے، اور ان کے یہ حملے علاء الدین خلجی کے دور کے بعد بھی جاری رہے تھے، لیکن منگولوں کے ان تمام حملوں میں جو سب سے اہم حملے تھے، یعنی خطرناک اور بڑے حملے، جن حملوں کو منگولوں نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ اور مکمل تیاری کے ساتھ کیا تھا، وہ صرف اور صرف علاء الدین خلجی کے دور میں ہی کیے گئے تھے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج بھی پوری دنیا منگولوں سے بھارت کو بچانے کا کریڈٹ صرف علاء الدین خلجی کو ہی دیتی ہے۔ دوستو، جس دور میں علاء الدین خلجی دلی کے تخت پر بیٹھے تھے، یہ وہ دور تھا کہ جب منگول پوری دنیا میں سپر پاور بن کر ابھر رہے تھے۔ اس دور میں منگول اتنے خطرناک اور طاقتور بن چکے تھے کہ وہ اپنی فوجوں کا رخ جس طرف موڑ دیا کرتے تھے، وہ سلطنت خود بخود ان کی سلطنت میں شامل ہو جایا کرتی تھی۔ بڑی سے بڑی فوج کبھی ان کا کھل کر مقابلہ بھی نہیں کر سکتی تھی، لیکن علاء الدین خلجی کو ابھی سلطان بنے ہوئے صحیح سے 1 سال بھی نہیں گزر پایا تھا کہ منگول جیسی دنیا کی خطرناک فوج نے ان کی سلطنت کی سرحد پر بھی دستک دے دی۔ دوستو، منگولوں سے نپٹنے کے لیے سب سے پہلے تو علاء الدین خلجی نے دہلی میں رہنے والے ہر عام و خاص انسان کو اپنے بنائے ہوئے مضبوط قلعوں میں محفوظ کر دیا، اور اس کے بعد منگولوں کی ایک بڑی فوج کے مقابلے میں علو خان اور ظفر خان کی سپہ سالاری میں اپنی ایک فوج بھیجی۔ اس کے بعد منگول اور علاء الدین خلجی کی فوج میں بڑی زبردست جنگ ہوئی، اور آخرکار اس جنگ میں خلجی فوج کو جیت نصیب ہو گئی تھی، اور منگول جیسی طاقتور اور گھمنڈی فوج بھاگنے پر مجبور بھی ہو گئی تھی۔ دوستو، اس جنگ میں 20,000 سے زیادہ منگول فوجی مارے گئے تھے، اور ہزاروں کی تعداد میں ہی منگولوں کو قید کر کے دہلی لایا گیا تھا۔ دوستو، علاء الدین خلجی کی اس جیت کی وجہ سے ہندوستان کے لوگوں کا علاء الدین خلجی پر اور بھی زیادہ بھروسہ بڑھ گیا تھا۔ اس جنگ کی ہسٹری کو بیٹل آف جالندھر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور یہ ہسٹری میں منگولوں کا انڈیا پر سب سے بڑا اٹیک بھی مانا جاتا ہے، یعنی نہ تو اس سے پہلے کبھی منگولوں نے اتنا بڑا حملہ کیا اور نہ ہی کبھی اس کے بعد اتنا بڑا حملہ کیا تھا۔ لیکن دوستو، پوری دنیا جیتنے والی منگول فوج بھی آخر اپنی ہار کیسے برداشت کر سکتی تھی؟ اس نے جنگ ہارنے کے بعد فوراً دوبارہ تیاریاں شروع کر دیں، اور 1 سال کے اندر ہی وہ اپنی ایک بڑی فوج لے کر پھر سے خلجیوں پر اٹیک کرنے کے لیے ہندوستان چلے آتے ہیں، اور اس بار بھی علاء الدین خلجی نے اپنے سب سے ہوشیار اور پسندیدہ سپہ سالار یعنی ظفر خان کو ایک فوج لے کر منگولوں کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ ظفر خان نے اس بار بھی علاء الدین خلجی کے بھروسے کو قائم رکھا، اور ظفر خان نے اس جنگ میں نہ صرف منگولوں کو دوبارہ بھاگنے پر مجبور کیا تھا، بلکہ منگول فوج کے ہزاروں فوجی قتل بھی کر دیے تھے اور ہزاروں قید بھی کر لیے گئے تھے۔ لیکن شاید گھمنڈی اور طاقتور منگول فوج نے یہ سوچ رکھا تھا کہ وہ ہندوستان کو جیتے بغیر چین سے نہیں بیٹھ سکتی ہے، اور شاید یہی وجہ تھی کہ وہ دوسری جنگ ہارنے کے بعد بھی صرف کچھ ہی مہینوں کے اندر تیسرا اٹیک کرنے کے لیے ہندوستان کی طرف پھر سے آ جاتی ہے۔ لیکن اس بار علاء الدین خلجی کے لیے شاید حالات اتنے اچھے نہیں تھے، کیونکہ علاء الدین خلجی کی فوج اس کی سلطنت میں الگ الگ حصوں میں بٹ چکی تھی، اور شاید یہی وجہ
وجہ تھی کہ علاؤالدین خلجی نے اپنے کمانڈر یعنی سپہ سالار ظفر خان کو یہ حکم جاری کیا تھا کہ جب تک میرا حکم تمہیں نہ ملے تب تک تم منگولوں پر اٹیک نہیں کرنا، کیونکہ علاؤالدین خلجی سمجھ چکے تھے کہ اس وقت منگولوں سے لڑنے کے بجائے انہیں صرف رو کے رکھنا ہی بہترین فیصلہ ہوگا۔ لیکن ظفر خان نے علاؤالدین خلجی کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے منگول فوج پر حملہ کر دیا۔ ظفر خان کا یہ حملہ اتنا زبردست تھا کہ کچھ ہی گھنٹوں کے اندر 5000 سے زیادہ منگول فوج ماری گئی اور سینکڑوں فوجی قید بھی کر لیے گئے تھے، اور خلجی فوج یہ جنگ جیتنے میں تو جیسے تیسے کامیاب ہو ہی گئی تھی، لیکن اس جنگ میں انہوں نے اپنے سپہ سالار یعنی ظفر خان کو کھو دیا تھا، یعنی وہ شہید ہو گئے تھے۔ دوستو، منگول آرمی بھارت میں بار بار ہارنے کے باوجود چین سے نہیں بیٹھی۔ تیسری بار لگاتار خلجی سے ہارنے کے باوجود بھی 1303 عیسوی میں انہوں نے چوتھی بار پھر اٹیک کیا، اور کہا جاتا ہے کہ اس بار تو منگول فوج نے بڑی چالاکی سے کام لیا اور بھارت کے اندرونی راستوں سے ہوتے ہوئے دہلی تک جا پہنچے، لیکن دہلی تک پہنچ جانے کے باوجود بھی منگول کامیاب نہ ہو سکے، اور آخرکار منگولوں کو ایک بار پھر علاؤالدین خلجی کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہونا پڑا تھا۔ اس کے بعد 1305 عیسوی میں خلجی سلطنت پر منگولوں کی طرف سے ایک بار پھر 5واں اٹیک کیا گیا، لیکن خلجی فوج نے اس بار بھی بڑی زبردست تیاری کر رکھی تھی اور منگول پھر ہار جاتی ہے۔ دوستو، کل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ علاؤالدین خلجی کے دور میں منگولوں نے ہندوستان پر قبضہ کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی، لیکن وہ ہر بار ناکام ہوتے رہے تھے۔ یعنی ہمارے بھارت دیش کو منگولوں سے محفوظ رکھنے کا کریڈٹ صرف اور صرف علاؤالدین خلجی کو ہی جاتا ہے۔